آج کی ڈیٹ میں ہر دل کی دھڑکن بنے ہوئے ہیں یہ ہمارے عزیزم شاعر اہل سنت مداح حبیب داور عقیل صدیقی صاحب قبلہ بریلی شریف۔ کیا خوبصورت آواز ہے، کیا خوبصورت لہجہ ہے، کیا خوبصورت انداز ہے۔ آپ سنیں گے آپ کا دل بے قرار ہو جائے گا، مچلنے لگیں گے آپ۔ پہلے آپ اس کو دیکھیے اور آپ کمنٹ باکس میں سبحان اللہ ماشاءاللہ ضرور کہیے اور اس کو لائک کر کے شیئر کر دیجئے میرے عزیز۔ کیا خوبصورت پڑھتے ہیں، دیکھیے۔ ایک محبت کا سمندر ہے نبی کے چاروں یار، ایک محبت کا سمندر ہے نبی کے چاروں یار، وہ کہاں ڈوبے گا جو ان چار میں گم ہو گیا، وہ کہاں ڈوبے گا جو۔ تو سنا آپ نے، کیسا پڑھا بھائی نے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں میرے عزیز اور تعریفی کلمات لکھ کے جائیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بھائی کی آواز میں اور برکتیں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔